بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے 10 اقوال. شفیق ترین تیرا بھائی تیرا دین ہے. نجات انسان کی مطابقت دین میں ہے اور اس کی ہلاکت مخالفت دین میں. جس کام کی انجام دہی تمہارے لیے دشوار ہو، تم اس پر قادر نہ ہو، اس کی ذمہ داری اپنے سر نہ لو. اعلیٰ درجے کا معاف کرنے والا وہ ہے جو انتقام پر قدرت رکھتے ہوئے عفو درگزر سے کام لے. اس چیز کے در پہ نہ ہو جسے تم نہیں سمجھ سکتے یا نہیں پا سکتے. اگر تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہاری تعریف کریں تو نیک کام کرو. مروت یہ ہے کہ تو اپنے وعدے کو پورا کرے. وہ سب رخصت ہو گئے جن سے مجھے محبت تھی، اور اب میں ان لوگوں میں ہوں جو مجھے پسند نہیں. دنیا کا رنگ بدل گیا، وہ نیکی سے محروم ہو گئی. کوئی نہیں جو ظالم کو ظلم سے روکے. وقت آ گیا ہے کہ مومن سچائی کی راہ میں بے چین ہو کر نکل پڑے، اپنا سب کچھ اللہ تعالیٰ کے لیے قربان کر دے. ذلت کی زندگی سے موت بہتر ہے. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.